आदाब नाजरीन, न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख इस एपिसोडस में तुहद इस्तकबाल बस इरशाद मलिक जिले शुपिन तहसील केलर यानी कि ये जन ज्यादा चाला बरी गई। तो अगर ओवरऑल वो मौसम खराब लगातार मौसम खराब आने बावजूद गोड़े ये कम से कम 60% ूंट कम। तो मजीद ये साथ ये डोंट पे ये इलाकस में ये चाला बरी गई तो तम गो ज्यादा हिट इलाक। तो अस क्या मकामी लकरन या समाजी कारकुन यमन प्रसो चूंकि लुकन ये पे गिल शिकवा सरकारों कि पतम लट ये सात नुकसान गो तो कंपनसेट 2000 रुपये प्रत कुछ गरस यमो सरकार कोर ऐलान कि 2000 रुपये बैंकन मज। तो मगर तम बावजूद पे लुकन गन दफ्तर पे गन कागजात दस या बैंकन पे गई मुश्किल तम खुद ज्यादा किराया लगान। तो आम जो किसान गरीब ग्रूह तमिस अमे किस्म कह फायदे वातान। तो आज करो बेस कत कह जमींदार कह बागबान प्रो ज्यादा हिट इलाक जन गो अमे डोंट सम प्रो क्या क्या मुश्किल अगर कंपनसेट कर गवर्नमेंट हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट तमो को दौर इलाकस कैंसन जायन वो 30% या 70% नुकसान। ओवरऑल अगर वो अकिस ग्रीस कम से कम वरियस मज दवा या खाद लगने से 30 या 40,000 रुपये खर्च गसन चाहे तमिस ूंट वसन या न वसन। तो तथ मुतलिक प्रो क्या क्या मुश्किल तो कूता सोन ूंट दारमदार सोरे ूंट कूता कम यम वरी तो कूता नुकसान गो। तो यह पहाड़ी इलाक तो यमन प्रो गो अब्दुलहद अब्दुलहदस करो इस्तकबाल पन्निस ग्राउंड रिपोर्टस में अहद साहब तुम वन तो कत्या मुश्किल पतम लट ये नुकसान गो तो क्या आव सरकार की तरफ तुम फायदे तो क्या कूता नुकसान। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम वन इस पे कि गवर्नमेंट दिवन वक्तन फवक्तन ग्रीस मुआवज यमिस कह चाड़ चलान कहें। तुम मानिव रोपये लच मज अगर अमिस दिमो 100 रुपये अमिस रोजान 99,000 मौजूद अमुक मतलब गो अमिस कहीं मतलब सहूलियत वातान। वनकस सान वन मुद्दा ये कि अगर ये भारी नुकसान गो यह जन मीडिया के जरिए तव वन गवर्नमेंटस पन सोर्सेस तमो तमुत रिपोर्ट लिखित। अलबतन गवर्नमेंटस गुजारिश करान अगर मुसाफिर कंस मंगन राह लीला दिसा मे बस कमजोर सह तुल तमिस किलव जय दी तमिस सह और छटांग यानी उसकी भूख मतलब उसकी भूख नहीं मर जाती है तमिस बच चलान कहीं। वनकस वो बागस मज क्या पोजिशन गम लिहाजा गवर्नमेंटस दपान क्या दारक अलबतन बहसीत गो एडमिनिस्ट्रेशन हक बनन इत पे घर किस खानदारस अयाल ये कमजोर तन वल नौतवान यह जानित गवर्नमेंटस सजा कर कि 100 200 चार चल कहीं तेल बेहतर न दिन। मगर पूरा उम्मीद कि इंशाल्लाह गवर्नमेंट वनकस यनी कि लुकन गोस फायदे वातुन। आज गया इजहार कि अगर अत भारी तफावत सह दिन लुकन मतलब मुआवज थोड़ा बहुत चल इन चाड़ यम दपान ना पत कह बैकग्राउंड पगह मतलब फील्डस मं कह तालमेल थवन लायक। लिहाजा तुम वुचन कंडी बेल्ट कोर अम बराबर अहरबल तुल बराबर यूस मर्ग अपोर तक कोर अल्लाह ताला सम जालाबारी खत्म। वनकस कह तसील वन गवर्नमेंटस कि बराए मेहरबानी कर तो इन गरीब गुरबहन ब्रोट मान जख्मी गमित ब्रोट कर्ज इलमी तुल तुल ये जन योर कह सोर्स यम समुक जवाब दिमो सोर्स नश ये वसील नश ये यमे बागात तम मकल अल्लाह ताला हन। लिहाजा तुम वनु करो तो करो क्या मेहरबानी कर 100 दिवन रियायत अम चल चाड़ कहीं। हमारी गुजारिश है गवर्नमेंट से वो भरपूर हमारा मदद करें जिससे एक बीमार को राहत मिल सके, वरना एक टिक्की देने से वो वारा ही ज्यादा ही मायूस हो जाता है। मैं गुजारिश करता हूँ गवर्नर साहिब से गवर्नमेंट साहिबान से जो भी मतलब जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट है उन्हीं पर ये बोझ पड़ता है, उन्हीं को देना भी है। गौ निशीवन दो ध्यान ये जानकर हम गवर्नमेंट से गुजारिश करते हैं कि अगर हम और कोई रास्ता ढूंढे तो ढूंढे क्या। लिहाजा खुदा के बाद हमारा वसीला जो है वो गवर्नमेंट है। मेहरबानी करके तफावत दी जाए जिससे आम लोगों को पता चले
कि हमें कुछ हमें बैकग्राउंड पीछे की तरफ है। बाकी वसलाम। शुक्रिया आज साहब कि आज सुबह वन खुदायस पर अगर वसील कह सरकार तो सरकार पज पे अगर पत्थर पे वनकस ग्रोस पत्थर पे थोद तुलने खुद पज तम तरीक मुआवज सरकार दिन ग्रोस खड़ा पन्न जंगन पे ब्या समाजी कारकुन रियाज साहब इन प्रो कूता नुकसान गो ये बेल्टस मज कूता ये एरिया तो क्या अगर पचम लट नुकसान गो तम पे सरकार दिमो मुआवज या 2000 या 3000 ग्रीस तम कह फर्क पे तो इन प्रो नुकसान कूता गो तो क्या कूता मुआवज ग अगर सरकार तरफ तर। अस्सलाम वालेकुम जनाब गवर्नमेंट सत अपील यह कर कि गवर्नमेंट सोजान विज विज हार्टिकल्चर वो कि तुम करो सा नुकसान मुआयने मगर यह समझ कि क्या मुआयने नुकसान कर अगर कनाल जमीन अकिस गृहस्थस नश कम से कम दवाहस 20 पे 25,000 to 30,000 खर्च पे मुआवज सोजान ओर 2,000 तम क्या अंग तम अन कह तो ये एरिया में वनकस अहरबल पे यूसमर्ग टाइम डार सबन वो कि नुकसान गो कम से कम गो 75% नुकसान मेवस जिस कि योर सारे जमींदारों सारे किसानों भाइयों कोड़मुत KCC लोन कह 3 लाख कह लाख हर कह अगर कोई जमीन कनाल तमिस 30-35 सास रुपये लोन गवर्नमेंट सत अपील कर यह KCC करतन माफ बोड़ बार हेल्प लगे अकिस किसानस सह ग खड़ा दी न किसान बिचार मूदमित वारे मूदमित गवर्नमेंट यह अपील कर कि किसान लोन यह बैंकों नश निमुत बैंकों पे किसानों वो निमुत लोन यह गन माफ सन पुरजोर अपील यह गवर्नमेंट ने बाकी वसलाम। सठा शुक्रिया रियाज साहब तुंद ब्या बाग वल मौजूद नश कत कर तो ब्या ग्राउंड जीरोस पे पन्निस बागस पे हमेशा मतलब वरी किस वरिस बागस कुलिस वुचान चूंकि सोरे दारमदार कुलिस पे तो वनकस पन्निस बागस मज काम कर तो वन कूता नुकसान ये एरियास मज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अस गो वारियाह नुकसान युस जन मसा रियाज साहब वन अहरबल पे यूसमर्ग तान यह गो खरब बजन नुकसान वो गवर्नमेंट दिवन रॉपिस 1,000 नु 2,000 अस क्या गछ अमि सत वनकन खर्चात ये वो कुलिस अयालस क्या खर्च मगर यु जन सोन नुकसान गो यह गो थद नुकसान कि हेको यह नुकसान सौंदित क्या वनकन बाजरस मज दजर अनस कह वह खर्च चलान हेकन अयालस फाक त लगित वो गवर्नमेंटस अपील कर कर किसानन भरपूर मावनत ये थोड़ा सहूलियत वात ये खड़ा हेका वापस गच्छित यह गवर्नमेंटस अपील कर। सठा शुक्रिया यून वन सह हाव तो अक लट बे तो बिल्कुल अगर वो कि 40% टोटल ऊंट तो अत मज अगर कह सात डोट वोत पे तम सो क्या नुकसान तो सरकार अगर वो कि थोड़ा बहुत अगर इंजरी वो ऊंटन हज साफ क्या अगर बिल्कुल अगर इन फिलहाल अगर वो अल्लाह ताला बचन कि ये सात प्रोन कहावत या वो वन वो कड़न सो अल्लाह ताला बचन फुल यह डोट पुन सह अल्लाह ताला बचन क्या खुदा सुंद कहर क्या खुदा सज लोर मज आवाज क्या अल्लाह ताला सज आफत सह गोड वनित कह तो बहरहाल अल्लाह ताला सज आफत तम पे सरकार जिम्मेदारी इन जान यह आफत दी इन जान अल्लाह ताला सुंद कहर बर्पा ग तिमन जान सुधार कोशिश तम पे सरकार अमि जिम्मेदारी सरकार तो लुकन हज डिमांड कम से कम गोस कंपनसेशन गन तूता कि अगर अकिस आम गृहस्थस 30,000-40,000 रुपये खर्च दवा या खाद तो तिमन चीजन हज भरपाई गई तो सत मकसद बार बार किसान सज अपील अगर KCC लोन या माफ ग शायद यह ग्रोस ग अक लट पन्न जंगन पे खड़ा। इरशाद मलिक न्यूज़ 18 नेटवर्क शुक्रिया। मे सह बडगाम चीफ हॉर्टिकल्चर ऑफिसर क्योंकि बडगाम कन वारियाहन सेक्टरन मज पे डोट यानी चालाबारी गई तम सत नुकसान वोत तो इन करो कत कित कन वत लुकन नश हालांकि लुकन शिकायत हॉर्टिकल्चर महकमस नश तिमन मदद तवक्का तो सह मिलान कहें इन करो कत क्या युहद वन तो क्या एडवाइजरी किसान खतर। सर गोडनुक क्वेश्चन यो तुम पृछुन मौसम बदलान डोट पे वारियाहन जायन वोत पे नुकसान कत कत हॉर्टिकल्चर सेक्टर के बडगमिस मज वोत नुकसान तह सो एसेसमेंट कोर्मुत। हाँ अत मुतलिक वन बह ये 15 तारीख जालाबारी सपदे तुथु दित मे शामस कर मे एडवाइजरी इशू एडवाइजरी इथ कन गोड थी फंजिसाइड स्प्रे कर
اِنفیکشن چھُ رُکاوُن. اَتھ منٛز یُس فنجسایڈ چھِ تَمیُک ناو چھُ مینکوزیب یا پروپونِب یا زاینب پلس ہیگزیکنازول یا ٹوبیکینازول پلس کیپٹان. یہ چھُس بہٕ چھُس ییٖتیاہ ناو امی وَنان. کٲنٛسہِ زٔمیٖندارَن ما آسہِ یِمو منٛز کانٛہہ پٔتِم سپرے کٔرمٕژ سۄ چھَنہٕ رِپیٖٹ کَرٕنۍ کینٛہہ, سُہ کَرِ تیٚلہِ بدل دوا. ڈوسیج یۄس اَمِچ چھِ سُہ چھِ باضٲبطہٕ ایز پر شِڈوٗل کَرٕنۍ. پروپونِب تہٕ مینکوزیب یِم چھِ 300 گرام ترٛاوٕنۍ 100 لیٖٹرَس آبَس منٛز. یۄس تہِ بہٕ ڈوسیج وَنہٕ یہِ چھِ 100 لیٖٹرَس آبَس خٲطرٕ. پَتہٕ چھُ زاینب یا ہیگزیکنازول, یہِ چھُ کمبِنیشنَس منٛز, یہِ چھُ ترٛاوُن 100 گرام 100 لیٖٹرَس آبَس منٛز. ٹوبیکینازول پلس کیپٹان یہِ چھِ 250 ml ترٛاوٕنۍ 100 لیٖٹرَس آبَس منٛز. اَمہِ پَتہٕ چھِ 3 یا 4 دۄہہِ یوٗریا سپرے کَرٕنۍ, کیٛازِکہِ زخم آو فرٛوٗٹَس پٮ۪ٹھ, فِزِکَل ووٗنٛڈ آو. گۄڈٕتھٕے چھُ کُلِس اکھ پَنُن نِظام تہِ آسان کہِ یُس یہِ زخم چھُ یہِ کَرِ یہِ ٹھیٖک, مگر یوٗریا سپرے سۭتۍ چھُ اَتھ مدد میلان. یہِ یوٗریا سپرے ییٚمِچ ڈوسیج چھِ یہِ چھِ کَرُن 200 گرام 100 لیٖٹرَس آبَس منٛز. دوٚیِم چیٖز, یِمن آرچٲڈن تہٕ نرسری منٛز آب چھُ جمع گوٚمُت تَتٮ۪تھ چھِ ڈرٛین کَرُن یِم پانی کا نِکاسی کَران. آب گژھِ نہٕ رُکُن کینٛہہ, تیٚلہِ چھِ یِوان روٗٹ راٹ چھِ چانسِز آسان گژھنٕکۍ. تہٕ ترٛیٚیِم چیٖز چھُ یُس وۄنۍ یہِ فالن فروٗٹ چھُ, مٮ۪وٕ یُس پیوٚو یا پنہٕ ؤتھٕر چھِ, یہِ چھُ ہٹاوُن کیٛازِکہِ یہِ تہِ چھُ بَنان اکھ ذٔریعہٕ اِنفیکشنُک پَتہٕ. تہٕ بِلکُل نظریٖن یِتھ کٔنۍ یِمو کَتھ وَنہِ اَصٕل, کیٛازِ اَسہِ چھِ اُمید سٲنۍ یِم کِسان آسَن یا یِم باغوان آسَن یِم آسَن یِم بوزان, اگرے تُہنٛدِس باغس منٛز آب چھُ جمع, بہتر چھُ سُہ کٔڑِو گۄڈٕ آب کٔرِو ڈرٛین آوُٹ. یِتھ کٔنۍ یِمو ووٚن کِتھ کٔنۍ چھُ سپرٛییِنٛگ کَرٕنۍ, کیٛازِکہِ اگر زخم آسہِ یِمو دِتۍ کینٛژھن دَوہَن ہِنٛدۍ ناو, تہٕ اگر تۄہہِ تِم چھُو کٔرمٕتۍ اِستعمال تہٕ دوٚیِم سپرے چھَنہٕ تَمِچ کَرٕنۍ کِہیٖنۍ, اَمہِ بدلہٕ چھُ بیٚیہِ کانٛہہ دوا اِستعمال کَرُن. جِناب مےٚ ؤنِو تُہۍ اوسوٕ پِرٛژھُن لُکَن چھےٚ شِکایت, حالانکہِ یِم ٲسۍ اٮ۪ڈوایزٔری کِسان آسان اوبویسلی خۄش گٔمٕتۍ یہِ بوزنہٕ خٲطرٕ, مگر شِکایت چھےٚ ڈوٹھ پیوٚو, نۄقصان گوٚو, تَمہِ ٹایپٕچ مدد چھَنہٕ میلان ہاٹیکلچر ڈِپاٹمنٹٕچ ییٚمِچ کِسانَس أکِس باغہٕ وٲلِس توقع چھِ آسان. اَتھ مُتعلِق وَنہٕ بہٕ یہِ کہِ نہیں ایسی بات نہیں ہے, یِژھ کَتھ چھَنہٕ کینٛہہ. یُتھُے یہِ گٔے مےٚ دِژ 4 ٹیٖمہٕ تشکیٖل, حالانکہِ مین پاوَر چھِ کَمٕے, اَفسر چھِ کَمٕے, اَفسرَن چھِ ایڈِشنَل چارج, بۄنہٕ چھِ ٹیکنیشَن یُس زَن بۄنہٕ سب آرڈِنیٹ سٹاف چھِ تِم چھِ واریاہ کَم, مگر اَمہِ باوجوٗد چھِ أسۍ باضٲبطہٕ کِسانَن سۭتۍ جُڑِتھ. اَسہِ چھِ وَٹس ایپ گرُپٕس, أسۍ چھِ ایویرنیس کیمپٕس گژھان, أسۍ چھِ کِسانَن نِش گژھان تہٕ یِمن چھِ وقتہٕ وقتہٕ أسۍ وَنان کہِ کیٛاہ چھُ کَرُن. بِلکُل نۄقصان گوٚو کِسانَن واریاہ, تۄہہِ تہِ ووٚنوُ کینٛژھن یُس خان صاحب ولاگ چھُ اَتھ منٛز آیہِ واریاہن جایَن گوٚو نۄقصان, تہٕ کِتھ کٔنۍ کوٚروٕ تۄہہِ لُکَن سۭتۍ کَتھ, تہٕ لُکَن اگرے نۄقصان چھُ ڈِپاٹمنٹ کَمہِ ٹایپہٕ دِ تِمن مدد. اَتھ مُتعلِق وَنہٕ بہٕ تۄہہِ گۄڈٕتھٕے کہِ بڈگٲمِس منٛز چھِ 14 ہاٹیکلچر زونٕز. خۄش قٕسمٔتی یہِ چھِ 13 ہاٹیکلچر زونٕز چھِ آلموسٹ سیف. پکھر پوٗرا, ژارِ شریٖف, حالانکہِ ژارِ شریٖفَس منٛز پیٚیہِ زالوٗ سا ہاپت نار, تَتہِ تہِ پیوٚو یہِ ڈوٹھ, مگر تیوٗتاہ یہِ نۄقصان گوٚو نہٕ تَتہِ کینٛہہ. پَتہٕ ناگام, نولی پوٗرا, سایبوگ, ناربل, ماگام, یِم زونٕز چھِ سیف. پراپر بڈگام یِم چھِ سیف. ہاں کچھ زونز ہے زن خان صاحب, کریم شور, آریزال, بیٖروا, ؤترہل, اَتہِ چھِ کینٛہہ گام, شانی پوٗرا چھِ زن, شمس آباد چھِ, کینٛہہ وِلیجز وٕچھ اَسہِ ییٚتہِ سِگنِفِکٮ۪نٛٹ ڈیمیج چھِ. تہٕ سرکارن اگر فٲصلہٕ یی کمپنسیشن آسہِ دیُن, یِمن گژھِ پتہٕ ریونیو ایتھارٹیٖزن سۭتۍ گژھِ اکھ بیٚیہِ سٔروے انڈیوجول لیولہِ پٮ۪ٹھ اسامی وایز یی پتہٕ بناونہٕ یہِ لسٹ, تو سرکار نے اگر فیصلہ یا کمپنسیشن ہوگا تو پھر یہ ایسے ہی ہوگا SDF نارمز کے تحت. معاوضہٕ کِتھ کٔنۍ میلہِ یِمن, کوٗتاہ ڈیمیج پتہٕ میلہِ یِمن یہِ. ہاں اتھ منٛز چھُ یہِ کہِ SDF نارمز یِم چھِ 33% علاوٕ ییٚمِس ڈیمیج چھُ سُہ چھُ یِوان اتھ زدس منٛز. یِم تہِ امیِکۍ نارمز چھِ اس کے حساب سے کمپنسیشن ملے گا. بالکل شُکریہ. تہٕ ناظریٖن یِم ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ چیٖف ہاٹیکلچر آفسر بڈگام اقبال بابا صٲب, تہٕ یِمو دِژ جانکٲری کِتھ کٔنۍ ووت تِہُنٛد ڈِپاٹمنٹ زٔمیٖنی سطحس پٮ۪ٹھ, تہٕ فارمر یِم کنسٲرن ٲسۍ تِم کِتھ کٔنۍ کٔرۍ یِمو دوٗر. حالانکہِ یِمو یِتھ کٔنۍ اَسہِ اَمہِ برونٛہہ تہِ آسہِ تۄہہِ بوٗزمُت, یِمو دِتۍ کینٛژھن دَوہَن ہُنٛد ناو, اگر کٲنٛسہِ ڈیمیج آسہِ گوٚمُت سُہ ہیٚکہِ سپرٛییِنٛگ کٔرِتھ, یا یِم پنہٕ ؤتھٕر یِمن باغس منٛز پتھر ٲسۍ پیٚمٕتۍ تِم چھِ رِموٗ کَرٕنۍ, أتھۍ سۭتۍ اگر آب آسہِ جمع گوٚمُت سُہ تہِ چھُ رِموٗ کَرُن, تاکہِ زیادٕ ڈیمیج گژھِ نہٕ, مٔزیٖد ڈیمیج گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ, کیازِ اَمہِ سۭتۍ ہٮ۪کن روٗٹٕس ڈیمیج کٔرِتھ گٔژھِتھ, یا ہیٚکہِ باغس منٛز اِنفیکشن پھٲلِتھ. اَسہِ چھِ اُمید یہِ پروگرام واتہِ تۄہہِ تامَتھ.
تو تُہۍ تُلِو امیُک اقدام امہِ ٹایپٕکۍ اقدام. ہاں حالانکہ اگر کٲنٛسہِ زیادٕ نۄقصان آسہِ ووتمُت یِمو ووٚن تِم ہٮ۪کن اَسہِ نِش وٲتِتھ. اگر اَسہِ کینٛہہ مِس آسہِ گوٚمُت اَسہِ نِش واتن تِم أسۍ واتو تِمن نِش تہٕ مدد کرو فراہم. عابد حسین, News 18 بڈگام. की कम संख्या का हवाला देकर बंद किए हैं 90 स्कूल. डॉक्टर पुंछ नगर के मोहल्ला पुरानी पुंछ में देखे गए 3 मुश्तबा अफराद. सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर तलाशी मुहिम शुरू की. तीनों मुश्तबा अफराद को हथियार के साथ देखा गया. कश्मीर में माता खीर भवानी मेले की धूम. जिला इंतजामिया और मकामी मुस्लिम अकीदतमंदों का कर रहे हैं इस्तकबाल. सिक्योरिटी के कड़े बंदोबस्त. पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने किया माता खीर भवानी मंदिर का दौरा. माता खीर भवानी को फूल चढ़ाकर की अपनी श्रद्धा पेश. कहा पंडित भाइयों के इस्तकबाल के लिए आई हूं. सरकार को करने चाहिए कश्मीरी पंडितों की वादी वापसी के लिए संजीदा इकदाम. हजारों भक्त गांदरबल के तुलामुला में खीर भवानी मंदिर पहुंचे. विशाल चिनार के पेड़ों की छाया में बसे इस मंदिर में भक्तों की अच्छी भीड़ देखी गई, जिनमें से अधिकांश कश्मीरी पंडित थे. सरकार उठा रही कश्मीरी पंडित मुलाजमीन के लिए बड़े इक़दामात. मुलाजमीन के लिए बना रही है टाउनशिप. अलग अलग मकामात पर किया जाएगा टाउनशिप का क़याम. टाउनशिप की तामीर के लिए हुकूमत ने की है आराजी हासिल. किसी भी जुर्म पर नहीं दी जानी चाहिए सजाए मौत. यासीन मलिक के तनाजुर में बोले कांग्रेस के सीनियर लीडर तारिक हमीद कर्रा. NIA की दरख्वास्त पर दिया रद्द अमल. रियासी में नर्सिंग स्टूडेंट को मुश्किलात का सामना. मुनासिब सहूलियात की अदम दस्तियाबी पर बरहम. नर्सिंग स्टूडेंट से कॉलेज इंतजामिया के खिलाफ किया एहतजाज. स्टूडेंट ने किया सहूलत फराहम करने का मुतालबा. गुरेज में सियाती सरगर्मियों का आगाज. इंतजामिया सियाती शोबे को दे रही है फरोग. मकामी नौजवान कर रहे हैं कैंपिंग साइट कायम. दरियाई किशन गंगा के किनारों पर सयाह करते हैं रुकना पसंद. नौजवानों को मिल रहा रोजगार. शोपिया में मोस्ट वांटेड टिम्बर स्मगलर गिरफ्तार. वन सुरक्षा बल को मिली बड़ी कामयाबी. अवैध लकड़ी हुई बरामद. एक दूसरे तस्कर की भी तलाश जारी है. श्रीनगर में HMT की इब्ने शाह न्यू कॉलोनी के लोगों ने किया विरोध प्रदर्शन. सड़कों पर मैगडम बिछाने और ड्रेनेज सिस्टम बनाने की मांग. सोनमर्ग से एक 40 वर्षीय महिला. न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल में तुम खैर मकदम. तो बहुत मेज़बान सैद मंजूर. आज मौजूद त्रालस मज ये ट्रेड यूनियन कोऑर्डिनेशन सेंटर इजलास मुनक्कद गसान. तो यथ मज वारियान डिलवेजर मुलाजिम खास कर प्रॉब्लम मुलाजिम तम बोजन गिलानी साहब मौजूद. तो इन करो कत वन ये ट्रेड यूनियन सेंटर क्या तो बे क्या मसाइल हल कर बोजन मुलाजिम. खैर मकदम शुक्रिया जनाब. तो ये प्रोग्राम वर्कर प्रोग्राम बेसिकली नेशनल ट्रेड यूनियन कोऑर्डिनेशन सेंटर प्रोग्राम. यह मरकजी ट्रेड यूनियन तंजीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जरिए रिकॉग्नाइज. तमिक नेशनल जनरल सेक्रेटरी SP तिवारी जी, नेशनल सेक्रेटरी रविंदर जी चाहे सर बुश स्टेट प्रेसिडेंट बेस नेशनल सेक्रेटरी अमुक. सोन मुद्दा तो मकसद जम्मू कश्मीर किन यम आरजी वर्करन या परमिट मुलाजिमन या स्कीम वर्करन आंगनवाड़ी वर्कर या आशा वर्कर यमन मसले हाईलाइट कर और हाईलाइट कर LG एडमिनिस्ट्रेशन प्लस मरकजी सरकार ताव वातन. खतर पत्मो 3 वरियो पे TUC किस बैलेंस ताव जदोजहद कर मगर वन हेकान यूनाइट गसित कि कोशिश सन कि जम्मू कश्मीर सोरी वर्क फोर्स अत बैलेंस तल यूनाइट ताकि हेको वुचित इन बेसिक मसले क्या हालांकि काफी मसले इन पाई मगर की मसले तुम पाई आसान की अनटिल एंड अनलेस यूनाइट गसन कि लगन सारी मसले पाई कि आज का कोशिश साउथ कश्मीर में करो त्रालस मज तबारी की जाए ये करो कन्वेंशन ये बोजो इन क्या मसले मसाइल बूझ वन मसले रेजोल्यूशन अडॉप्ट करा नेशनल जनरल सेक्रेटरी सबन वो ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट कर दिमो LG सबस रेजोल्यूशन बे वात मरकजी सरकार तान कोशिश करो खुसन तौर पर जम्मू कश्मीर किन आरजी मुलाजिम हकस मज मिनिमम वेज एक्ट लागू कर इन रिक्रेशन पॉलिसी मरतब करने करो पन रोल बेम परमिट मुलाजिम सन इन खतर कैरियर प्रोग्रेशन इन रूल में कर तरमीम ताकि इन कैरियर प्रोग्रेशन. अगर अकिस IAS अफसरस पन्ने सर्विस दौरान 2 पे 3 फिर प्रमोशन मिलान
فنکشنلی نان فنکشنلی تھی ون تو سنس کلاس 4 سنس نان گیسٹس کیا دہ پھر پروموشن ملان تمس ایک آدھ بار اس کو ملان تمس پروموشن تم سی نا انصافی لہذا یہ نا انصافی دور کرنے خاطر یسان اکس ڈیموکریٹک طریقے تحت ورکر یونائٹ کرت ان مسئلہ مسائل اجاگر کرن اور ٹریڈ یونین یت پہ یقین تھوان کہ اس کرو پن مسئلہ گوڑے کرو ہائی لائٹ پہ کرو سرکار ست کت بات اور سرکار دمو یورے امیک سولوشن امیک حل کیا یل تم پتہ سرکار سن مسئلہ حل کر کے تیل اس واحد یہ ہتھیار سہ گو سنگھرش اور سہ سنگھرش ہتھیار دیکھت پن آئین ہندوستان یہ سون ملک ہندوستان تمیک آئین آرٹیکل 14 پہ آرٹیکل 50 تک تمام تم اختیارات دن آمت اگر سرکار کام کاج زمینی سطح پہ امپلمنٹ کران تو سن حقوق تم کیا اور بہت تہد مادھیم ستن پن ملازم طبقس یہ اپیل کران کہ لکن ہز بہتری کرو تھی پن کام شد مت سان تھو جاری ورک کلچرس من دہ کھو دہ نو زو زت ترو ات من کیا سان لوکو کپی پہ خلاف صدیوں پہ وچمت اور اگر آج اس ملازم تہذ خدمت خاطر پن پان چٹراو اس آج خدا تہ خوش سن مسئلہ ہکن صحیح انداز میں حل گژھت اور تم پت اگر کام کرت سن حقوق اس دن ما کی تم خاطر ہیکو پہ جدوجہد کرت پر جدوجہد ہیکو طریقہ کرت ورکر کیا ہتھیار اس اکوئی ہتھیار ورکر ونان کہ یونٹی ہند یکجا گھنک یکجٹ گھنک ہتھیار لہذا تمام ورکرس گزارش کران تم گھن ٹی سی بندس تل یونائٹ لیڈرشپ سن صاف پاک دیانتدار لیڈرشپ یہ لڑتے ہیں پورے دیش میں لڑتے ہیں ورکرس کو لے کے اور بس کران گزارش کہ یہ لیڈرشپ گھن یونائٹ تو اس کرو ان مسئلن خاطر جدوجہد خصوصاً طور پر میں وون منیمم ویج ایکٹ ریگولیشن پالسی کیریئر پروگریشن یا سکیم ورکر یت آنگن واڑی یا آشا ورکرس یا کمپا ورکرس کام کران تمن دن کولنگ آف پیریڈ یا ات پہ سیزنل ورکرس یمن کولنگ آف پیریڈ دن کہ یہ مسئلہ گھن حل یم تہ یہ جموں کشمیر ملازم مسئلہ تم گھن حل یم سان گزارشات بیسکلی اس ڈیمانڈ سون سٹینڈ کلیئر کہ آنگن واڑی اس سکیم گورنمنٹ آف انڈیا ان دس پور دیشس من پیٹرن لاگو سو دیو جموں کشمیر من یت کن نیبرنگ سٹیٹن من پنجابس من ہریانہ من یا ادر سٹیٹن من اس پیٹرن لاگو سی پیٹرن گھس گھن یہ لاگو ہاں اگر سرکار رٹائر کران مگر رٹائر کرنے برو کیا تم سوشل سیکورٹی دان تمس وتان تم یہ گئی 60 ورس اس رٹائر کر مگر سوشل سیکورٹی کیا تمس آج تک ون تھی آن تمس سوشل سیکورٹی ہند خاطر کھانا تہ پالسی بنانا ونکس تمس کران رٹائر سہ کیا کر پن بچن سہ کر بڑھاپس من یل تمس دوا پھلک ضرورت یل تمس بسنک ضرورت یل تمس کپر گز لاگنک ضرورت یہ ILO رکمنڈیشن 54 کہ اس پہ پنس ورکرس دوا خاطر مکان خاطر بی پکن خاطر کھین خاطر اخ سادن دون سہ سادن پالسی من لبنہ کی لہذا ونان ان تک سکیم یھ تم رٹائر گھت پن زندگی ہند گزر بسر چلے سٹھا شکریہ تہد سید گیلانی صاحب موجود یہ ون یہ کہ ملازمن ہند بہبودی خاطر کام کران تو ضرورت امہ کت ہز کہ خاص کر اگر وادی ہز کت کرو وادی من زیادہ ڈیلیویجن ملازم خاص کر وائلڈ لائف کت کرو آنگن واڑی آشا ورکر ان وقت پہ تنخواہ تہ ملان کھین تو ان زیادہ پریشانی تو یہ سرکارس ہے گزارش کہ ملازمن ہند تھو خیال تاکہ ہم ہیکن اصل پہ پن زندگی گزارت بہت سعید منظور نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچل خاطر ترال پہ آداب ناظرین تھی نیوز 18 گراؤنڈ رپورٹ وچان تو بہت ساجد رسول تو آج ضلع بنڈ پور کس اکس دور دراز علاقس مز آمت یت نوگام سوناواری ونان تو مے ست ونکس تشریف فرما اس یہ گروپ اخ لیڈیزن ہند کی اس پت کنت ونکس کام کران تو یم مے ست کت کرنے خاطر موجود گوڑت ون بہ اولن یہ گروپ اخ زبر ون پیپر ماشی گروپ اس نوگام سوناواری مز پتمو کینسو ورو پہ ایکٹیولی پیپر ماشی ہندس آرٹس ست وابستہ تو یم نہ صرف امیک ریوائول کران بلکہ ام ستن یہ پن لیو لائیوڈ اس پن ارننگ تم تہ گھان فیملی سپورٹ کران ام ست تو آز کیا ات متعلق کت کرنے خاطر آمت سہ یہ کہ حال حالے جموں کشمیرس مز بڑ بین الاقوامی سطح G20 سمٹ گو تر مز پروڈکٹس بانڈی پورہ پہ تت ایگزبٹ گئی تر مز یمے گروپک پروڈکٹس تت ایگزبٹ کرک تت ڈسپلیس پہ تو تھی سلسلس مز آئے ان ست کت کرنے خاطر تو یم نش یژھو زان فردر کہ کۭژاہ خوشی گئی ان تمہ پتن یتھی یہند پروڈکٹ اکس انٹرنیشنل لیولہ ہندس سمٹس مز ڈسپلے گو تو امن کۭژاہ خوشی گئی محسوس گۄڈنیٚتھ ؤنتو تُہۍ مےٚ پنُن ناو تہٕ تُہۍ کُس علاقہٕ چھُ تہٕ بیٚیہِ دِتو تھوڑا بہت گروپس متعلق السلام علیکم میون ناو حظ چھُ مریم تہٕ أسۍ حظ چھِ ییٚتہِ ضلع بانڈی پورہ کِس سُمبل سوناواری ناوگام علاقس منٛز روزان یہِ چھُ دوٗر دراز علاقہٕ حظ تہٕ ییٚتہِ نہ حظ اوس نہٕ کانٛہہ کاربار اَسہِ ٲسۍ سیلف ہیلپ گروپ 2014 منٛز سٹارٹ کٔرمٕتۍ
تو صرف ات مز پن سیونگ کران بیٚیہِ لون وون اور یور نِوان پتہٕ آسہٕ واریاہ کورِ اَسہِ پٔرِتھ لیکھِتھ حظ بیکار اتھ منٛز یِم آسہٕ اَسہِ ہٮ۪تھٕے یِوان میٖٹِنگن منٛز دپان اَسہِ کِژھ أنۍتو کانٛہہ کار پتہٕ سونٛچ اَسہِ کہِ یتھ علاقس منٛز چھنہٕ کُنہِ جایہِ یہِ پیپر مٲشی بیٚیہِ چھِ یہِ واریاہ پتھ وۄنۍ لٔجمٕژ گژھنہِ یُس ییٚتہِ موروثی کار اوس یُس جموں کشمیٖرس پنُن کار اوس اصلی تہٕ اَسہِ ووٚن یِمن أسۍ اَنو تۄہہِ پیپر مٲشی ہُنٛد ٹرینر تُہۍ ہیٚچھوا یِمو دوٚپ آ تُہۍ أنۍوُن اَسہِ حظ اوٚن پیپر مٲشی ٹرینر زٔڈۍبل پٮ۪ٹھٕ ییٚمۍ أسۍ 6 رٮ۪تن منٛز یِم 20 کورِ ہیٚچھنایہِ حظ پیپر مٲشی کرٕنۍ أتھۍ سلسلس منٛز بنو اَسہِ واریاہ سامان اَسہِ حظ کُن تہِ لچھن منٛز اتھ سامان اَسہِ حظ سوٗز واریاہن جاین مےٚ حظ نیوٗ پانہٕ گُریس یہِ مےٚ حظ نیوٗ پانہٕ تِلیل یہِ مےٚ حظ نیوٗ پانہٕ چندی گڑھ یہِ گٔیس بہٕ ایگزِبِشنس یہِ پیپر مٲشی ہٮ۪تھ بیٚیہِ سٲنۍ سی یۄس چھِ حسیٖنا جی تٔمۍ نیوٗ پرگتی میدان گٔے سۄ تہٕ ایگزِبِشنس منٛز آ دِلہِ منٛز کُن اَسہِ لچھن منٛز یہِ سامان وۄنۍ آو اَسہِ G20 یُک بہٕ تہِ اوسُس یژھان تی زانُن یُس G20 گوٚو نا کٔشیٖرِ منٛز اَتہِ آیہِ 20 مُلکن ہٕنٛدۍ یا مُختٔلِف ممالِکو پٮ۪ٹھ آیہِ فارین ڈیلِگیٹس یور تہٕ تَتہِ ٲسۍ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ کینٛہہ پروڈکٹ ڈسپلے تُہُنٛد تہِ اوس تَتھ منٛز سُہ کوٗتاہ خۄش آیِنٛدٕ کتھ اَسہِ حظ گٔے سانہِ خٲطرٕ گٔے واریاہ خوشی ہٕنٛز کتھ یہِ اَسہِ کوٚر فخر پانس پٮ۪ٹھ محسوٗس تمہِ ساتہٕ کہِ سون پروڈکٹ ووتاہ اتھ مُقامس پٮ۪ٹھ کہِ واریاہن مُلکن 20 مُلکن ہٕنٛدۍ سفیر یِن سون پروڈکٹ وٕچھنہِ تہٕ مٔلۍ ہٮ۪نہٕ خٲطرٕ اَسہِ چھُ اُمید کہِ انشاء اللہ امہِ سۭتۍ أسۍ تہِ بٔڑراو اَسہِ گٔے واریاہ خوشی یِمن کورٮ۪ن گٔے واریاہ خوشی ییٚلہِ یِمو بوٗز سٲنۍ پروڈکٹ گٔے اور اوٚت وٲتۍ أسۍ اَسہِ ہسا چھِ اتھ پونٛسہٕ تہِ آمٕتۍ سٮ۪ٹھاہ پونٛسہٕ چھِ تتھ آمٕتۍ انشاء اللہ الرحمان ییٚتہِ یورٕ تہِ بناوو أسۍ ییٚتہِ تہِ ضروٗرت آسہِ تتُت نِمو أسۍ یہِ شُکریہ اَسہِ کتھ کٔرِتھ تُہۍ ؤنۍتو مےٚ اتھ مُتعلِق تھوڑا بہت السلام علیکم میون ناو چھُ حاجرہ بہٕ چھَس روزان سُمبل نوگام أسۍ حظ ٲسۍ واریاہ مان ژٕ بیکار ٲسۍ اَسہِ منٛز اوس نہٕ کانٛہہ خاص کاربار کیازِ کہِ وٕنکیٚنس چھُنہٕ پٔرۍوٕنۍ یا روزگار میلان اَسہِ کَتہِ میلہِ ہا تَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ اَسہِ یَتھ اُمید انارالمس سۭتۍ جویِن کوٚر یَتھ سۭتۍ اَصٕل پٲٹھۍ جُڑے پَتہٕ ٲسۍ أسۍ پَنٕنۍ سیوِنٛگ ویوِنٛگ کران اَصٕل پٲٹھۍ رۄپیہِ دہ آسہٕ میلان کانٛہہ اوس غریٖب اوس تٔمِس ٲسۍ مدد کران کوٗشِش ٲسۍ کران برونٛٹھ پکناونٕچ پَتہٕ ٲسۍ أسۍ یِتُے یوت کران تَمہِ پَتہٕ گوٚو اَسہِ شوق أسۍ کرو کیٚنٛہہ کاربار تَمہِ پَتہٕ کٔر اَسہِ کٲم اَسہِ ہیٚچھنٲو پیپر مٲشی کرٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ مان ژٕ یہِ پیپر مٲشی یور أنۍ اَمیُک ٹرینر وول اَسہِ زڈی والا پٮ۪ٹھ تہٕ سُہ اوس اَسہِ ہیٚچھناوان ماشاء اللہ أسۍ آیہِ واریاہ فٲیدس منٛز واریاہ برونٛٹھ آیہِ أسۍ اَمہِ پیپر مٲشی سۭتۍ واریاہ برونٛٹھ کیازِ کہِ اَسہِ ہیوٚچھ یَتھ منٛز روزگار تہِ میلیو پَنُن گرٕ تہِ چھِ مان ژٕ پَکناوان پَنٕنۍ بَچہِ تہِ چھِ پَرناوان یا G20 آو یور یعنی زِ تور سوز اَسہِ مال کم سے کم اوس رۄپیس 1.5 لچھس سوز اَسہِ تور زیادے مال تہٕ اَسہِ گٔے واریاہ خۄش قسمتی کیازِ سون یہِ کار اوس وٕنکیٚن أسۍ ٲسۍ گژھان صرف ایگزِبِشنہِ پٮ۪ٹھ اوس اَسہِ یہِ مال نیران باقٕے اوس نہٕ اَسہِ اَتھ مارکیٹا وارکیٹا کِہیٖنۍ تہِ میلان ییٚلہِ G20 یور آو تَمہِ پَتہٕ سوز اَسہِ یہِ مال ماشاء اللہ اَسہِ درٛاو یہِ واریاہ یہِ گوٚو بیٚیہِ سون نتہٕ اوس یہِ لوٚگمُت بیٚیہِ بِہِنۍ مگر وۄنۍ گوٚو یہِ بیٚیہِ سون یہِ کار زِنٛدٕ أسۍ چھِ واریاہ خۄش قٕسمت کیازِ کہِ G20 توٚر کشمیٖر تہٕ یَتھ سٲنِس مالس یہِ گوٚو بیٚیہِ واپس زِنٛدٕ نتہٕ اوس یہِ مۄکلیومُت سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ کتھ کرنہٕ خٲطرٕ ناظریٖن تۄہہِ وٕچھِو اَسہِ کٔر یِمن سۭتۍ کتھ یِم اَمِکۍ گرُپ لیٖڈران چھِ یِہُنٛد وَنُن چھُ کہِ یُس G20 حال حالے ییٚتہِ مُنعقد گوٚو تہٕ یِہُنٛد یِم پروڈکٹ تَتہِ ایگزِبِٹ گٔے تہٕ یِمن تہِ میوٗل اکھ پلیٹ فارم یِہُنٛد یُس ٹیلنٹ چھُ یِہُنٛد یُس آرٹ چھُ تہٕ یِم چھِ أکِس چوٗنٛکہِ دوٗر دراز علاقس منٛز یہِ آرٹ ؤرک پنٕنۍ جٲری تھٲیِتھ تہٕ تتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ یِہُنٛد پروڈکٹ ایگزِبِٹ گژھُن چھُ اَہنٛدِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ خۄش آیِنٛدٕ کتھ تہٕ دوٚیِم چیٖز چھِ یِم یژھان گورمنٹس نِش تہِ کہِ گورمنٹ تہِ کرِ امہِ حوالہٕ اقدامات مزیٖد اقدامات تاکہِ یُس یِہُنٛد کاربار چھُ سُہ پَکہِ برونٛٹھ نِوٕز 18 خٲطرٕ سوناواری پٮ۪ٹھ ساجد رسوٗل